رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. آپ حضرات تشریف رکھیں, حضرت کی آمد ہو رہی ہے انشاءاللہ کچھ علموں میں حضرت کی آمد ہوگی. حضرات مرتبہ محبت سے بول دے سبحان اللہ. آپ حضرات توجہ ادھر رکھیں کچھ دیر کے لیے, محبت سے بول دو سبحان اللہ. جام الفت کا پلا دو یا رسول, جام الفت کا پلا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, جام الفت کا پلا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, جام الفت کا پلا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, میری قسمت کو جگا دو یا رسول, میری قسمت کو جگا دو یا رسول, ایک جھلک اپنی دکھا دو یا رسول, ایک جھلک اپنی دکھا دو یا رسول, ایک جھلک اپنی دکھا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, خواب میں تشریف لا کر ایک بار, خواب میں تشریف لا کر ایک بار, دید کا شربت پلا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, بخش دے گا ہر خطا میری خدا, بخش دے گا ہر خطا میری خدا, بخش دے گا ہر خطا میری خدا, تم ذرا لب کو ہلا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, جام الفت کا پلا دو یا رسول, اپنا دیوانہ بنا دو یا رسول, وہ کبھی بھی اٹھ نہیں سکتا جسے, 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 تم نگاہوں سے گرا دو یا رسول, تم نگاہوں سے گرا دو یا رسول,
अपना दीवाना बना दो या रसूल।